अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अज़ीज़ तलबा, आज दुरूसुल लुग़ा में तमरीन चेक करनी है। चलिए अब्दुल्ला साहब आप तमरीन पढ़िए। हाँ, सवाल क्या है? कव्विन जुमलन मुस्तअमलन अल कलिमातिल आतियता। कव्विन जुमलन, तू जुमले बना, मुस्तअमलन अल कलिमातिल आतियता, अल आतियता आने वाले, अल कलिमाती कलिमों को, मुस्तअमलन इस्तेमाल करते हुए। कव्विन जुमलन मुस्तअमलन अल कलिमातिल आतियता, तू आने वाले कलिमों को इस्तेमाल करते हुए जुमले बना। आगे कुछ कलिमे दिए गए हैं, उनका हमें इस्तेमाल करना है जुमलों में। चलिए जी। क्या दखला? दखला ज़ैदुन फिल बैती क़ब्ल सलासति अय्यामिन। दखला ज़ैदुन फिल बैती, दखला ज़ैदुन फिल बैती, ज़ैद घर में दाखिल हुआ, क़ब्ल सलासति अय्यामिन, 3 दिन पहले। दखला ज़ैदुन फिल बैती क़ब्ल सलासति अय्यामिन, ज़ैद घर में 3 दिन पहले दाखिल हुआ। चलिए आगे। बहस ज़ैदुन अनिल किताबी, बहस ज़ैदुन अनिल किताबी, ज़ैद ने किताब तलाश किया। बहस ज़ैदुन अनिल किताबी, ज़ैद ने किताब तलाश किया। चलिए जी आगे। अल-उसबुउल माज़ी, गुज़िश्ता हफ्ता माना होता है। लइबना कुरतल क़दमी फ़िल उसबुउल माज़ी, लइबना कुरतल क़दमी, हमने फ़ुटबॉल खेला, फ़िल उसबुउल माज़ी, गुज़िश्ता हफ्ते। लइबना कुरतल क़दमी फ़िल उसबुउल माज़ी, हमने फ़ुटबॉल गुज़िश्ता हफ्ते खेला। चलिए जी आगे। क़रअनल मजल्लतल बारिहता, क़रअनल मजल्लता, हमने मजल्ला पढ़ा, अल बारिहता, गुज़िश्ता रात। क़रअनल मजल्लता अल बारिहता, हमने मजल्ला गुज़िश्ता रात पढ़ा। चलिए जी। ज़ियारतुन, ज़हबना लिज़ियारतिल मुदीरी, ज़हबना, हम सब गए, लिज़ियारतिल मुदीरी, मुदीर की ज़ियारत के लिए। ज़हबना लिज़ियारतिल मुदीरी, हम सब मुदीर की ज़ियारत के लिए गए। आगे चलिए। ज़ू मुहम्मदुन ज़ू खुल्क़िन, मुहम्मद अखलाक वाला है। चलिए जी आगे। क़रअतुल क़ुरआन निस्फ़हु, क़रअतुल क़ुरआन निस्फ़हु, मैंने
आधा कुरान पढ़ा। क़राअतुल क़ुरआन निस्फ़हु, फ़ा पे ज़बर, क़राअतुल क़ुरआन निस्फ़हु, मैंने आधा कुरान पढ़ा। हो गया जी। अगला सबक देखिए, अगला सबक है अद्दरसुस्सामिनो। अद्दरसुस्सामिनो, पहले तर्जमा अस्सामिनो का करेंगे, फिर अद्दरसो का, क्योंकि अस्सामिनो ये सिफत है और अद्दरसो ये क्या है, मौसूफ है। अद्दरसुस्सामिनो, अस्सामिनो आठवां, अद्दरसो सबक, अस्सामिनो आठवां, अद्दरसो सबक, अद्दरसुस्सामिनो आठवां सबक, अस्सामिनो आठवां, अद्दरसो सबक। अद्दरसो ये मौसूफ है, अस्सामिनो ये क्या है, सिफत है। आठवें सबक में क्या है, आठवें सबक में ये बतलाया गया है कि कभी कभी फ़ेल की निस्बत इसमें ज़ाहिर की तरफ होती है, यानी कभी कभी फ़ेल की निस्बत इसमें ज़ाहिर की तरफ होती है और वो इसमें ज़ाहिर उस फ़ेल का फ़ाइल बनता है, और कभी कभी फ़ेल की निस्बत इसमें ज़मीर की तरफ होती है और वो इसमें ज़मीर उस फ़ेल का फ़ाइल बनता है। मैंने क्या बतलाया कि कभी कभी फ़ेल की निस्बत किसकी तरफ होती है, इसमें ज़ाहिर की तरफ, जैसे ज़हबा ज़ैदुन, ज़हबा ज़ैदुन, ज़ैदुन ज़ैद, ज़हबा गया, ज़ैद गया। जाना ये क्या है, फ़ेल है। ज़हबा ये क्या है, फ़ेल, इसका माना करता है जाना। जाना ये फ़ेल है। इस फ़ेल की निस्बत किसकी तरफ की गई है, इसमें ज़ाहिर की तरफ की गई है, और ये इसमें ज़ाहिर क्या बन रहा है, इस फ़ेल का फ़ाइल बन रहा है। फ़ाइल मतलब काम करने वाला बन रहा है। ज़हबा ज़ैदुन, ज़ैद गया, जाने की निस्बत किसकी तरफ है, इसमें ज़ाहिर की तरफ है। ये इसमें ज़ाहिर क्या बन रहा है, फ़ेल का फ़ाइल बन रहा है। ज़ैद गया, जाने वाला कौन है, ज़ैद है ना, तो ज़ैद ये क्या कहलाएगा, फ़ेल का फ़ाइल कहलाएगा। फ़ाइल किसे कहते हैं, काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं। जाना एक काम है, ये काम कौन कर रहा है, ज़ैद कर रहा है ना, तो ज़ैद ये क्या बन रहा है, फ़ाइल बन रहा है। बतलाने का मकसद क्या है कि फ़ेल की निस्बत कभी कभी किसकी तरफ होती है, इसमें ज़ाहिर की तरफ होती है, और वो इसमें ज़ाहिर क्या बनता है, उस फ़ेल का फ़ाइल बनता है। और कभी कभी फ़ेल की निस्बत इसमें ज़मीर की तरफ होती है, और वो इसमें ज़मीर फ़ेल का फ़ाइल बनती है। मिसाल के तौर पे हामिदुन ज़हबा, हामिदुन हामिद, ज़हबा वो हो गया। तर्जमा क्या करते हैं, हामिदुन ज़हबा, हामिद गया। हम लोग सिर्फ अभी ज़हबा के बारे में बात करेंगे। ज़हबा वो हो गया, क्या जी, वो गया। फ़ेल की निस्बत यानी जाने की निस्बत किसकी तरफ की गई है, ओह की तरफ ना, वो जो ज़मीर है इसकी तरफ फ़ेल की निस्बत की गई ना, यानी ज़हबा में हुआ की ज़मीर है जिसकी तरफ फ़ेल की निस्बत की गई है, और ये हुआ की ज़मीर क्या बन रही है हाफिज़ जी, फ़ाइल बन रही है। बात समझ में आ रही है जी। हामिदुन ज़हबा, ज़हबा वो हो गया। ज़हबा यहाँ फ़ेल की निस्बत किसकी तरफ की गई है, ज़मीर की तरफ की गई है, और वो ज़मीर इस फ़ेल का फ़ाइल बन रही है। यहाँ तक बात समझ में आ गई है जी। देखिए, जब फ़ाइल एक ज़मीर बनेगा तो उस ज़मीर को हमें माक़बल की तरफ लौटाना होगा। मैंने क्या बतलाया, अगर फ़ाइल क्या बन रहा है, इसमें ज़मीर बन रहा है, तो उस ज़मीर को हमें किसकी तरफ लौटाना होगा, उससे पहले वाला जो इस्म होगा, फ़ेल से पहले वाला जो इस्म होगा, उस इस्म की तरफ वो ज़मीर लौटानी होगी। मैंने क्या कहा, अगर फ़ेल की निस्बत ज़मीर की तरफ है, यानी वो ज़मीर फ़ाइल बन रही है, तो उस फ़ाइल यानी उस ज़मीर को जो फ़ाइल बन रही है उसको हमें किसकी तरफ लौटानी होगी, उस फ़ेल से पहले जो इस्म होगा उसकी तरफ लौटानी होगी। जैसे हामिदुन ज़हबा, हामिद गया, इसमें हुआ की ज़मीर है, इसको हमें किसकी तरफ लौटानी है, इस्म की तरफ लौटानी है। लौटा दिया जी। जी, यहाँ तक बात समझ में आ रही है।
اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کیسے جانیں گے کہ یہاں فعل کی نسبت ہمیں کس ضمیر کی طرف کرنی ہے؟ ہوا کی ضمیر کی طرف کرنی ہے، یا ہم کی ضمیر کی طرف کرنی ہے، یا انتا کی ضمیر کی طرف کرنی ہے، یا انتی کی ضمیر کی طرف کرنی ہے، یا کس ضمیر کی طرف کرنی ہے؟ ہمیں کیسے معلوم ہوگا؟ سمجھ میری بات؟ فعل کی نسبت جو ضمیر کی طرف ہم کر رہے ہیں، یعنی فعل کا فاعل جو ہم لوگ ضمیر بنا رہے ہیں، ہم لوگوں کو کیسے معلوم ہوگا کہ یہاں فعل کا فاعل جو ضمیر بن رہا ہے وہ یہ ضمیر ہوگا؟ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہم لوگوں کو کیسے علم ہوگا کہ یہاں جو فعل ہے اس فعل کی نسبت جس ضمیر کی طرف کی جا رہی ہے وہ ضمیر، اس ضمیر کا لانا یہاں درست ہے کہ نہیں درست ہے؟ ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ ہمیں کیسے اس کی جانکاری ہوگی؟ ہمیں جانکاری اس طرح سے ہوگی کیونکہ ہمیں اس ضمیر کو کہاں لوٹانا ہوتا ہے؟ ما قبل کی طرف لوٹانی ہوتی ہے۔ تو ما قبل جو ضمیر چاہے گا اسی اعتبار سے ہم فعل کی نسبت کریں گے۔ جیسے مثال کے طور پر ما قبل کیا چاہتا ہے؟ یہاں ہوا کی ضمیر چاہتا ہے، تو ہم لوگوں نے فعل کی نسبت کس کی طرف کر دی؟ ہوا کی طرف کر دی۔ ابھی ہوا کی ضمیر ما قبل کی طرف لوٹ رہی ہے۔ اگر یہی فاطمہ تو ہوتا تو ہمیں فعل کی نسبت کس کی طرف کرنی ہوتی؟ ذہبت یعنی ہیا کی ضمیر کی طرف کرنی ہوتی۔ کیوں؟ کیونکہ فاطمہ تو یہ چاہتا ہے کہ ہیا کی ضمیر اس کی طرف لوٹے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیونکہ فاطمہ تو یہ واحد مؤنث ہے، اور واحد مؤنث یہ کون سی ضمیر چاہے گا؟ واحد مؤنث کی ضمیر چاہے گا۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی پھر سے دیکھ لیجئے، میں نے ابھی کیا آپ لوگوں کو بتلایا کہ کبھی کبھی فعل کی نسبت اسم ظاہر کی طرف ہوتی ہے، اور جس اسم ظاہر کی طرف فعل کی نسبت ہوگی وہ اسم ظاہر فعل کا فاعل بنے گا۔ جیسے ضرب خالد، خالد نے مارا۔ مارنا یہ کیا فعل ہے، اس فعل کی نسبت کس کی طرف کی گئی؟ خالد کی طرف کی گئی ہے۔ سمجھ میری بات؟ اور یہ خالد کیا بن رہا ہے؟ یہ فعل کا فاعل بن رہا ہے۔ کیسے پتہ چلا کہ یہ فعل کا فاعل ہے؟ فاعل کسے کہتے ہیں؟ کام کرنے والے کو۔ ضرب خالد، خالد نے مارا۔ مارنے کا کام کس نے انجام دیا؟ کس نے مارنے کا کام کیا؟ خالد نے کیا نا، تو خالد یہ کیا کہلائے گا؟ فاعل کہلائے گا۔ پھر میں نے کیا کہا؟ کبھی کبھی فعل کی نسبت ضمیر کی طرف ہوتی ہے اور وہی ضمیر اس فعل کا فاعل بنتی ہے۔ بتلایا؟ پھر میں نے یہ بتلایا کہ وہ ضمیر کون سی ہوگی؟ ہوا کی ضمیر ہوگی، یا ہم کی ضمیر ہوگی، یا ہیا کی ضمیر ہوگی، یا انتا کی ضمیر ہوگی، یا انتی کی ضمیر ہوگی؟ کون سی ضمیر ہوگی؟ یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ اس ضمیر کو ہمیں کہاں لوٹانا ہوگا؟ اس سے پہلے والا جو اسم ہوگا اس کی طرف لوٹانا ہوگا۔ وہ اسم جو چاہے گا وہی ضمیر ہم لوگ وہاں لائیں گے۔ جیسے اگر شروع میں کیا انتا ہے، اس کے بعد میں ہمیں کیا لانا ہے؟ فعل لانا ہے۔ اب ہم اس فعل کی نسبت کس ضمیر کی طرف کریں گے؟ انتا کی طرف کریں گے نا، تبھی تو وہ لوٹے گا ما قبل کی طرف۔ تو ہم لوگ کیا کر دیں گے؟ انتا ذہبت۔ اب اس میں کیا ہے؟ انتا کی ضمیر ہے اور یہ کیا کر رہی ہے؟ ما قبل کی طرف لوٹ رہی ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب مثال دیکھ لیجئے، الدرس الثامن، 8واں سبق۔ دیکھیے مثال دیکھیے، حامد ذهب، آمنۃ ذهبت، انت ذهبت، حامد و ہاشم و علی ذهبوا، آمنۃ و زینب و مریم ذهبنا، انتم ذهبتم۔ یہ مثالیں دی گئی ہیں۔ المفرد والجمع، یہاں دیکھیے فعل کو مفرد لایا گیا ہے یعنی واحد لایا گیا ہے، اور یہاں فعل کو جمع لایا گیا۔ کیوں ایسا کیا گیا ہے؟ کیونکہ فعل سے پہلے جو اسم ہے اس اسم کو دیکھتے ہوئے ہم نے فعل کو مفرد لایا ہے اور فعل کو جمع لایا ہے۔ دیکھیے حامد ذهب، حامد گیا۔ دیکھیے یہ اسم کیا چاہ رہا تھا کہ اس کی طرف ہوا کی ضمیر لوٹے، کیونکہ حامد یہ کیا واحد مذکر ہے، اور یہ واحد مذکر کیا چاہتا ہے کہ اس کی طرف کیا ہوا کی ضمیر لوٹے۔ تو ہوا کی ضمیر کس فعل میں ملے گا؟ فعل کے کس صیغے میں ملے گا؟ واحد مذکر غائب کے صیغے میں ملے گا نا، اس لیے واحد مذکر غائب کا صیغہ لایا گیا ہے۔ حامد و ہاشم و علی ذهبوا، حامد و ہاشم و علی، یہ جو تینوں ہیں فعل سے پہلے، یہ تینوں کیا چاہ رہے تھے کہ ان کی طرف جمع مذکر غائب کی ضمیر لوٹے، کیونکہ یہ کیا ہے؟ جمع مذکر ہیں، 1 2 3 جمع ہو گئے نا، کیونکہ یہ کیا ہے؟ جمع مذکر ہیں، اور یہ کیا چاہ رہے تھے کہ ان کی طرف جمع مذکر کی ضمیر لوٹے،
اسی لیے فعل کیا لایا گیا ہے؟ جمع مذکر غائب کا لایا گیا ہے ذہبوا. اب اس میں ہم کی ضمیر ہے، ان تینوں کی طرف لوٹ رہی ہے. آمنۃ و ذہبت، آمنۃ کیا چاہ رہی تھی کہ فعل میں ہیا کی ضمیر ہو جو کس کی طرف لوٹے؟ آمنتوں کی طرف لوٹے، کیونکہ آمنۃ واحد مؤنث ہے اور یہ کس کی ضمیر چاہے گی؟ واحد مؤنث کی ضمیر چاہے گی. تو کیا بولیں گے؟ آمنۃ و ذہبت. آمنۃ و زینب و مریم و ذہبنا، آمنہ زینب اور مریم گئیں. دیکھیے آمنۃ و زینب و مریم کیا ہے؟ جمع مؤنث ہے، اسی لیے ذہبنا فعل جمع مؤنث غائب کا لایا گیا ہے تاکہ اس فعل میں ہنہ کی ضمیر ہو جو اس کی طرف لوٹے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اسی طرح سے آگے جو مثالیں وہ بھی اسی طرح سے انت ذہبت، انتم ذہبتم، انت ذہبتی، انتن ذہبتن، انا ذہبت، نحن ذہبنا. ہو گیا جی. اگلا سوال دیکھ لیجئے آگے ایک سوال ہے اس کو دیکھ لیجئے. اکمل الجمل الآتیۃ بوضع الفعل ذهب فی الفراغ بعد اسنادہ الی الضمیر المناسب. اکمل الجمل الآتیۃ، تو آنے والے جملوں کو مکمل کر، بوضع الفعل ذهب، ذهب فعل کو رکھ کر کے، فی الفراغ خالی جگہ میں، بعد اسنادہ اس کی نسبت کرنے کے بعد، الی الضمیر المناسب مناسب ضمیر کی طرف. اکمل الجمل الآتیۃ، اکمل تو مکمل کر، الآتیۃ آنے والے، الجملہ جملوں کو، اکمل الجمل الآتیۃ تو آنے والے جملوں کو مکمل کر، بوضع الفعل ذہب، ذہب فعل کو رکھ کر کے، فی الفراغ خالی جگہ میں، بعد اسنادہ الی الضمیر المناسب اس کی نسبت مناسب ضمیر کی طرف کرنے کے بعد. آگے جو خالی جگہ ہیں ان میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ ذہب فعل کو رکھنا ہے، لیکن ذہب جو فعل ہے اس کی نسبت ہم کس ضمیر کی طرف کریں گے؟ جو مناسب ضمیر ہوگا اس ضمیر کی طرف ہم اس کی نسبت کریں گے. جیسے پہلی مثال دیکھیں، این الطلاب الجدد، نئے طلبہ کہاں ہیں؟ تو ہم لوگ کون سا فعل کی نسبت کس ضمیر کی طرف کریں؟ جو ضمیر الطلاب الجدد کے لیے مناسب ہو. اس ضمیر کو ہمیں کہاں لوٹانی ہے؟ الطلاب الجدد کی طرف لوٹانی ہے نا. تو الطلاب الجدد کی طرف کون سی ضمیر لوٹے گی؟ ہم کی ضمیر لوٹے گی نا. تو ہم لوگ کون سا صیغہ لائیں گے؟ جمع مذکر غائب کا صیغہ لائیں گے تاکہ وہ ضمیر کس کی طرف لوٹ سکے؟ الطلاب الجدد کی طرف لوٹ سکے. این الطلاب الجدد ذهبوا الى المدیر. سوال کا ترجمہ پھر سے دیکھ لیجئے. اکمل الجمل الآتیۃ، تو آنے والے جملوں کو مکمل کر، بوضع الفعل ذهب، ذهب فعل کو رکھ کر کے، فی الفراغ خالی جگہ میں، بعد اسنادہ الی الضمیر المناسب اس کی نسبت مناسب ضمیر کی طرف کرنے کے بعد. تو آگے جو جملے آئے ہیں ان میں کچھ خالی جگہیں ہیں، وہاں ہمیں ذہب فعل کو رکھنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان جملوں کا ہمیں اردو میں ترجمہ بھی کر کے لانا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ عزیز طلبہ، آج کے درس میں بس اتنا ہی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.